वेलकम बैक। केनाल तनाज़े पर वफाक और सिंध के दरमियान पहला बाज़ाब्ता राब्ता। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने सिंध के सीनियर वज़ीर शर्जील मेमन को टेलीफोन किया। दोनों रहनुमाओं ने इस बात पर इत्तफाक किया कि मुलाकात करके केनाल मसले पर बातचीत से हल किया जाए। शर्जील मेमन ने कहा कि पीपल्स पार्टी भी केनाल्स के मामले पर वफाकी हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए तैयार है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि केनाल्स के मामले पर सिंध के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म और नून लीग के सदर नवाज शरीफ ने हिदायत दी है कि सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात का खात्मा किया जाए। शर्जील मेमन ने कहा कि सिंध हुकूमत केनाल्स के मामले पर हर फोरम पर अपना मौक़िफ़ पेश कर चुकी है। पीपी और सिंध के अवाम को मुतनाज़िर केनाल्स पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। पीपी सिंध के अवाम के लिए 1991 के मुआहदे के तहत पानी की मुनसिफाना तक़सीम चाहती है। दरियाए सिंध से नई नहरें निकालने के खिलाफ सिंध भर में एहतजाज जारी है। जाम शोरो, लाड़काना, नौशेरो फिरोज, सजावल, नवाबशाह और घोटकी समेत कई शहरों में शटर डाउन हड़ताल है। खैरपुर में बबरलो बाईपास पर बुकला का धरना तीसरे रोज भी जारी है। सिंध और पंजाब के दरमियान ट्रैफिक मुअत्तल है। लाड़काना में दुकानें, बाजार और पेट्रोल पंप बंद हैं। रत्तो डेरो, बाकरानी, डोकरी और बाडा समेत जिला भर में कारोबारी सरगर्मियां मुअत्तल हैं। जामशोरो और नवाबशाह में भी दुकानों को ताले लगे हैं। सजावल, घोटकी, कंदकोट और कश्मूर में भी शटर डाउन है। नौशेरो फिरोज, मोरो, पडेदन, कुंडियारो, मेहराबपुर और दीगर शहरों में बाजार बंद हैं। कौम परस्त जमात के कारकुनान ने हालानी और कुंडियारो के मकाम पर कौमी शाहराह बंद कर दी, जिससे ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल हो गई। वज़ीर मुमलिकत मजहबी उमूर खेल दास कहते हैं कि सिंध जितना आपका उतना मेरा भी है, सबका सूबा है। दो सूबों का आपस में लड़ना अच्छी बात नहीं। पीपी और नून लीग में दरार डालने की साजिश नाकाम बनाएंगे। वफाकी हुकूमत केनाल्स पर यकतरफा फैसला नहीं करेगी। सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात जल्द दूर करेंगे। ना सिंध इनका है उतना ही मेरा भी है, आपका भी है। ये सूबों में आपस में लड़ाना ये कोई अच्छी बात नहीं, ये अच्छा शगुन नहीं। सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात जायज़ हैं, उनको हल किया जाएगा। ऐसा कोई कदम नहीं उठाया जाएगा इससे एक सूबे को नाराज किया जाए। जो लोग ये साजिश करना चाहते हैं कि पीपल्स पार्टी और PMLN के दरमियान दरार डाली जाए, तो उस साजिश को हम नाकाम बनाएंगे। पीपल्स पार्टी की क़यादत से मामले पे हुकूमत बैठेगी ताकि ये मामला खुश असलूबी से हल हो। यकतरफा वफाक फैसला नहीं करेगी। एकनेक में ये मंसूबा अभी मंजूर नहीं हुआ है। जब तक सिंध की हुकूमत, सिंध की अवाम के तहफ़्फ़ुज़ात दूर होंगे, ये कदम आगे नहीं बढ़ सकता। ठट्ठा पुलिस ने वज़ीर मुमलिकत खेल दास कोहस्तानी पर हमले का मुकदमा दर्ज करके सिंध तरक्की पसंद पार्टी के जिला सदर जलाल शाह, STP कारकुन जमाल तारो को गिरफ्तार कर लिया। जलाल शाह को रात के पुलिस ने घर पर छापा मारकर हिरासत में लिया। खेल दास पर हमले के मुकदमे में कौम परस्त तंजीम के 8 ओहदेदार और कारकुनान को नामजद किया गया। मुकदमे में जलाल शाह, हैदर शोरो, हकीम बरोही, जावेद जावरी और दीगर 4 अफराद नामजद किए गए हैं। रवां साल 67,000 पाकिस्तानियों के हज से महरूम रह जाने का खदशा है। निजी टूर ऑपरेटर्स के हज के लिए जमा 36 अरब रुपए भी फंस गए। ज़राए के मुताबिक सऊदी हुकूमत ने रकम वापस करने के बजाय आइंदा साल एडजस्ट करने का कह दिया है। इस तमाम सूरत हाल पर बात करते अपने नुमाइंदे जाहिद मशवानी से। जाहिद, हुकूमती सतह पर अब तक कोई इक़दाम किए गए इस मुतालिक? ऐसी कोई बात अभी तक सामने नहीं आई। अलबत्ता बैकडोर जो राब्ते हैं वो ज़रूर किए गए होंगे। और जो वज़ारत मज़हबी उमूर है, असल बात यह है कि काबीना ने जब ये मंजूरी दी थी या हज पॉलिसी सामने आई थी तो उसमें 2 महीने ताख़ीर से हज पॉलिसी का ऐलान किया गया था। जबकि इससे कबल जब हज कोटा तकसीम किया गया तो उसमें जो टूर ऑपरेटर, जो हज ऑर्गेनाइजर्स कंपनियां थीं जिनको कोटा नहीं मिला था, वो लिटिगेशन में चले गए और उन्होंने हुक्म इम्तनाई अदालत से ले लिया। वज़ारत मज़हबी उमूर की तरफ से ये और हज ऑर्गेनाइजर्स की तरफ से ये तमाम जो सऊदी अरब की तरफ से कहा गया था कि ये शराइत पूरी करें और ये रकम जमा कराएं, बर वक्त राब्ते और बर वक्त वो तमाम शराइत पूरी न करने की जो वजह है वो सामने आई है। और उसके नतीजे में ये हुआ कि 67,000 पाकिस्तानी इस दफ़ा हज पर नहीं जा सकेंगे। और दूसरा ये कि 280 मिलियन रियाल जो पाकिस्तानी 36 अरब रुपए बनते हैं, वो पाकिस्तानी हज प्राइवेट निजी कंपनियां हैं, उनकी रकम सऊदी अरब की बैंकों में जो है वो जा चुके हैं और उनकी वापसी का मसला है। मसला ये है कि ये लोग इस पर, ये जो मजहबी उमूर की रेलेवेंट जो कमेटी थी सेनेट की, उसमें भी वज़ारत मज़हबी उमूर के डिप्टी सेक्रेटरी ने ये बात सामने लाई थी और ये नोटिस में लिया था कि ये जो हज ऑर्गेनाइजर्स हैं या कारोबार करते हैं और
जो जितना कोटा था, जिसको 200 का कोटा मिला था, जिसको 300 का, 500 का, 1000 का, उसके हिसाब से उन्होंने वो पैसे जाके एडवांस में जमा कराए। जबकि हज पर जो लोग यहाँ अपनी रकूम जमा कराते हैं वो बतदरीज बाद में आखिर तक आते रहते हैं। अब मसला ये है कि उनकी जमा पूंजी तो सऊदी अरब के बैंकों में चली गई है, लेकिन उनकी वापसी के लिए कुछ नहीं किया जा सका। उनसे वज़ीर आज़म ने इस पर नोटिस लिया था कि यह मामला क्या है। 2 रुकनी कमेटी कायम की गई थी, 3 रुकनी, और उन्होंने उसमें रिपोर्ट देनी थी। वज़ीर आज़म को वो रिपोर्ट पेश कर दी गई होगी, लेकिन उस रिपोर्ट के बारे में अब तक वज़ीर आज़म हाउस से कोई बात सामने नहीं आ सकी। आप बता रहे हैं वज़ीर आज़म ने नोटिस पे लिया, कमेटी भी तश्कील दे दी गई, लेकिन इस मसले का हल क्या हो सकता है फौरी तौर पर? इस मसले का हल अगरचे बज़ाहिर नजर नहीं आ रहा, क्योंकि अब वो वक्त इतना बाकी रहा नहीं है। लेकिन अगर खसूसी तौर पर हुकूमतें चाहें कि यह मामला हल किया जाए और वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ जो है वो आला सतह पर सऊदी हुक्मरानों के साथ राब्ता करें और उनसे कहें कि हमारा ये जो मामला है ये हल कर दिया जाए। इस बात का इम्कान है, लेकिन अब कहा जा रहा है कि अब इतना वक्त बाकी रहा नहीं है कि इस पर अमल दरामद किया जा सके। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका जाहिद मशवानी अपडेट करने के लिए। जमात इस्लामी के यकजहती फलस्तीन मार्च के मौके पर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। रेड जोन जाने वाले रास्ते हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद हैं। तफसीलात जानते AIY न्यूज के नुमाइंदे अलीम मलिक से। अलीम, बताइएगा। इस वक्त हम डी चौक के मकाम पे मौजूद हैं। यकजहती फलस्तीन मार्च के सिलसिले में जमात इस्लामी की जानिब से मार्च की कॉल दी हुई थी। रेड जोन की सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई है। जितने भी रास्ते हैं उनको कंटेनर्स लगाकर मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। छुट्टी का दिन है, ज्यादा शहरियों को मुश्किलात नहीं है। पुलिस सराय का यह भी कहना है कि दीगर जो मुख्तलिफ शहर हैं वहाँ से भी पुलिस की लगाई गई है ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटा जा सके। सिर्फ एक रास्ता है जो खुला रखा गया है, जो मरगला रोड है, जिससे लोग हैं वो रेड जोन में जा सकते हैं। तो जमात इस्लामी की यकजहती फलस्तीन मार्च के सिलसिले में आज रेड जोन में सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई है। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और वजीर मुमलिकत तलाल चौधरी का जमात इस्लामी के रहनुमा लियाकत बलोच से राब्ता। तर्जुमान लियाकत बलोच का ये कहना है कि हुकूमती जिम्मेदारान ने इस्लामाबाद में यकजहती फलस्तीन मार्च के हवाले से गुफ्तगू की। लियाकत बलोच ने कहा कि जमात इस्लामी का फलस्तीन से इज़हार यकजहती मार्च पुरअमन होगा। कुवैत का इसराइल से ताल्लुकात खत्म करने का ऐलान पूरी उम्मत की तर्जुमानी है। हुकूमत जमात इस्लामी की रैली रोकने से इज्तनाब करे। इसराइल ने गजा वालों पर जिंदगी तंग कर दी। अलमवासी में सेफ जोन के खैमों पर बमबारी में 54 फलस्तीनी शहीद हो गए। इसराइली वजीर आज़म ने धमकी दी है कि हमास को खत्म किए बगैर जंग खत्म नहीं करेंगे। ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का दूसरा दौर कल इटली के दारुल हुकूमत रोम में हुआ। ओमान की सालिसी में 4 घंटे मुज़ाकरात हुए। मुज़ाकरात जारी रखने और अगले मरहले में बुध को ओमान में माहिरीन की सतह पर मुलाकात पर इत्तफाक हुआ। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने अमरीकी अहदेदार के साथ मुज़ाकरात के बाद बताया कि माहिरीन को मुमकिना जौहरी मुआहदे का फ्रेमवर्क तैयार करने की जिम्मेदारी सौंप दी गई है। मुज़ाकरात मुफीद रहे और तामीरी माहौल में हुए। हम कई असूलों और आदाब पर पेशरफ्त के करीब पहुंचे, आखिर में बहुत एतमाद साजी पर पहुंचे। सिख फॉर जस्टिस के रहनुमा गुरपतवंत सिंह पन्नू ने अमरीकी नायब सदर को खत लिख दिया। गुरपतवंत सिंह ने खत में कहा, ये खत अमरीकी शहरी, इंसानी हुकूक के वकील और सिख फॉर जस्टिस के जनरल काउंसिल की हैसियत से खत लिख रहा हूँ। मैं आपकी तवज्जो मोदी की बैनुल अक़वामी दहशतगर्दी पर दिलाना चाहता हूँ। बीजेपी के एक सीनियर कारकुन ने मेरे कत्ल के लिए इनाम जारी किया है। ये फैसला अमरीकी सरजमीन पर एक अमरीकी शहरी के कत्ल के इर्तिकाब के लिए मुजरिमाना अमल है। मेरे कत्ल पर इनाम का ऐलान अमरीकी खुद मुख्तारी और कौमी सलामती पर बराह रास्त हमला है। आपके दौरे भारत में इस मामले को उठाने की दरखास्त है। अमरीकी विफाकी फौजदारी कानून के तहत भारत पर सिफारती पाबंदियां आयद की जाएं। कत्ल की साजिश में मुलव्वस भारतीय एजेंसियों और एजेंट को गैर मुल्की दहशतगर्द नामजद किया जाए। मुझे यकीन है सदर ट्रंप की क़यादत में खालिस्तान रेफरेंडम के मुंतज़मीन की आईनी आज़ादियों को बरकरार रखा जाएगा। उम्मीद है बगैर किसी समझौते के अमरीकी खुद मुख्तारी का दिफा किया जाएगा। UAE के नायब वजीर आजम शेख अब्दुल्ला बिन जैद अल नाहियान आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है शेख अब्दुल्ला बिन जैद वजीर आजम शहबाज शरीफ से भी मुलाकात करेंगे। शेख अब्दुल्ला बिन जैद और इसहाक डार के दरमियान अहम मुलाकात होगी। मुलाकात में तिजारत, सरमायाकारी और तवानाई ताउन पर गुफ्तगू होगी। दोनों वज़राए खारजा इलाकाई सलामती और अवामी रवाबित पर भी तबादला ख्याल करेंगे। दौरा पाकिस्तान दो तरफा ताउन के फरोग की अलामत है।
روانڈا کے وزیر خارجہ 4 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے. ڈی جی افریقہ اور سینئر حکام نے ان کا استقبال کیا. پاکستان میں تعینات روانڈا کے ہائی کمشنر بھی اس موقع پر موجود تھے. HBL PSL میں کراچی کے شیر آج اسلام آباد یونائٹڈ سے ٹکرائیں گے. دونوں ٹیمیں شاندار فارم میں ہیں. لائیو ایکشن رات 8 بجے کراچی میں شروع ہوگا. پشاور زلمی کی قسمت بدل گئی. ملتان سلطان شکستوں کے بھور میں پھنس گئی. ملتان کو رن کے اعتبار سے PSL تاریخ کی بدترین شکست. زلمی نے 120 رن سے میدان مارا. عبدالصمد برق رفتار 40 رنز اور 3 کیچ پر میچ کا ہیرو قرار. تمام مقابلے اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. خوشی ہے جو کمبینیشن کھلایا اس نے کلک کیا. پشاور زلمی کے کپتان بابر اعظم ٹیم کی پہلی کامیابی پر خوش ہو گئے. بولے 5 رنز پر 2 وکٹیں گرنے کے بعد حارث اور کیڈمور کی شراکت بہت اہم تھی. علی رضا اور عارف یعقوب نے شاندار بولنگ کی. کراچی کنگز کے اونر سلمان اقبال نے ٹیم اور ایڈورٹائزرز کے اعزاز میں زہرانہ دیا. تمام ملکی غیر ملکی کھلاڑیوں اور کوچنگ سٹاف نے شرکت کی. کراچی سے علی حسن کی رپورٹ. کراچی کنگز کے شیروں اور ایڈورٹائزرز کے اعزاز میں کراچی کنگز کی اونر سلمان اقبال کی جانب سے زہرانہ کا اہتمام کیا گیا. ملکی ہوں یا پھر غیر ملکی کھلاڑی، کوچز اور سپورٹنگ سٹاف کے لیے خوشگوار ماحول تھا. طنز و مزاح کا دور بھی چلتا رہا. کپتان ڈیوڈ وارنر کھلاڑیوں کو 1 یونٹ بنانے کے لیے پر امید دکھائی دیے. عزم، محنت، باہمی اتفاق اور پرسکون لمحات ایسی چیزیں ہیں جو جیت کی فضا کو بناتی ہیں، اور یہی تو ٹیم کا ماحول ہوتا ہے. یہ محفل ٹیم کراچی کنگز کو یاد رہے گی. روانگی سے پہلے ریسٹورانٹ کے سٹاف ممبرز نے کراچی کنگز کے اونر سلمان اقبال کے ساتھ تصاویر بھی بنوائی. کیمرہ مین مستنصر حسین کے ساتھ علی حسن، ERY نیوز کراچی. مسیحی برادری آج ایسٹر کا تہوار مذہبی جذبے سے منا رہی ہے. صدر مملکت اور وزیر اعظم نے مسیحی برادری کو ایسٹر کی مبارکباد پیش کی. صدر آصف زرداری نے پیغام میں کہا کہ ایسٹر امید، تجدید اور زندگی کے جشن کا موقع ہے. ایسٹر ہمیں ہمدردی، قربانی اور درگزر کے اقدار کی یاد دلاتا ہے. ہمارا آئین اقلیتوں کے حقوق کی ضمانت دیتا ہے. پاکستان میں اقلیتوں کی ترقی اور بااختیار بنانے کے لیے کام کرتے رہیں گے. دعا ہے کہ یہ ایسٹر سب کے لیے امن، خوشیاں اور خوشحالی لائے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ مسیحی برادری پاکستان کا قیمتی اثاثہ ہے. انہوں نے ملک کی ترقی اور خوشحالی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. پاکستان سمیت دنیا بھر کے مسیحی آج ایسٹر کا تہوار منا رہے ہیں. کراچی کے گرجا گھروں میں بھی دعائیہ تقریبات جاری ہیں. ملک و قوم کے استحکام اور امن اور بھائی چارے کے لیے دعائیں کی جا رہی ہیں. بتائیں گی روحا فاطمہ. کراچی میں بھی جو ہے وہ مسیحی برادری اپنا مذہبی تہوار ایسٹر منا رہی ہے، اور میں اس وقت موجود ہوں صدر کے سینٹرل بروکس میموریل چرچ میں، اور یہاں عبادات کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے. اور صبح سویرے سے ہی جو ہے وہ کراچی کے مختلف چرچ میں ہم نے دیکھا کہ عبادات کی جا رہی ہیں اور دعائیہ کلمات جو ہے وہ پیش کیے جا رہے ہیں. یہاں جب ہم نے مسیحی برادری سے بات کی تو ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ایسٹر کا جو تہوار ہے وہ 40 روزوں کے اختتام پر جو ہے وہ یہ منایا جاتا ہے. اس کو ایک عید کی طرح جو ہے وہ سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. میٹھے پکوان بنائے جاتے ہیں، عیدی بھی جو ہے وہ دی جاتی ہے بچوں کو، اور خوب خوشیاں منائی جاتی ہیں. لہٰذا اس تہوار کا جو میسج ہے وہ بھی مسیحی برادری کی جانب سے یہی دیا گیا ہے کہ خوشیوں کا پیغام ہے اور ہر ایک جو ہے وہ مل بانٹ کر خوشیاں منائے. جی، فیصل آباد میں بھی مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار مذہبی جوش و جذبے سے منا رہی ہے. سینٹ پیٹر اینڈ پال کیتھیڈرل چرچ میں بھی عبادات جاری ہیں. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں محمد کاشف سے. بتائیے گا کاشف. فیصل آباد میں بھی مسیحی برادری اپنا ایسٹر کا تہوار مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منا رہی ہے. کیتھیڈرل چرچ سمیت فیصل آباد کی تمام چرچز میں اس وقت عبادت کا جو ہے وہ سلسلہ جاری ہے. بڑے خوبصورت رنگ برنگے ملبوسات پہنے فیملیز کی بڑی تعداد عبادت بھی کر رہی ہے، اس کے ساتھ اپنے ایسٹر کے تہوار کو انجوائے بھی کر رہے ہیں. کچھ یہاں پر ہمارے ساتھ بچے موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. ہم بہت ایکسائٹیڈ تھے اس ایسٹر کے لیے،
ہم ایک ماہ سے تیاری کر رہے تھے, کپڑے وغیرہ لیے ہم نے, ساری رات سوئے نہیں, سن رائز کی بعد کا ویٹ کر رہے تھے. چرچ آئے ہیں اور اس کے بعد ہم گھر جائیں گے. کافی خوشی کا ماحول ہے, سب یہاں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے مل جل رہے ہیں. سٹالز لگے ہوئے ہیں کھانے کے, گھر جا کے کیک وغیرہ کاٹیں گے فیملی کے ساتھ. بچی ہیں, ان کی بات سن, ان کا یہی کہنا ہے کہ بڑے مذہبی جوش و خروش کے ساتھ ایسٹر کا تہوار منا رہے ہیں. مختلف جو چرچز ہیں وہاں پر عبادت کے ساتھ ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں بھی کی جا رہی ہیں. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی مسیحی برادری کو ایسٹر کی مبارکباد. محسن نقوی نے کہا ایسٹر بھلائی اور صالح اوصاف کی طرف مائل ہونے کے جذبے کا مظہر ہے. حضرت عیسیٰ کی تعلیمات انسانیت, محبت اور بھائی چارے کا درس دیتی ہیں. مسیحی برادری ملک کی تعمیر اور ترقی میں بھرپور کردار ادا کر رہی ہے. ہمیں بھائی چارے اور اتحاد کے پیغام کو عام کرنے کا عہد کرنا ہے. موسم کی بات کریں گے. کراچی میں آج سے درجہ حرارت میں اضافے کا امکان ہے. شہر 3 دن ہیٹ ویو کی لپیٹ میں رہے گا. محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا. اس وقت کراچی کا درجہ حرارت 38 سینٹی گریڈ ہے, جبکہ شدت 41 ڈگری تک محسوس کی جا رہی. سمندری ہوائیں بند ہیں, جس سے حبس کی شدت بڑھتی جا رہی ہے. آج پارہ 41 سینٹی گریڈ تک جانے کا خدشہ ہے. کشمیر, گلگت بلتستان, بالائی خیبر پختونخوا اور خطہ پوٹوہار میں آندھی, جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. بعض مقامات پر ژالہ باری بھی متوقع ہے. ملک کے دیگر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. سکھر اور گرد و نواح میں شدید گرمی ہے. پارہ 40 ڈگری تک جا پہنچا. شہری گرم موسم میں بحال ہیں. ہیٹ ویو الرٹ کے باوجود ضلعی اور سول اسپتال انتظامیہ نے کوئی اقدامات نہیں کیے. مزید بتائیں گے جہانزیب بصیر. جو بالکل سکھر اور اس کے گرد و نواح کے علاقوں میں ان دنوں گرمی کی شدید لہر جاری ہے. تیز دھوپ ہے, گرم ہوا ہے, جس کی وجہ سے جو گرمی کی شدت ہے وہ زیادہ محسوس کی جا رہی ہے. اس وقت سکھر کا جو ٹیمپریچر ہے وہ 40 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے, جبکہ 43 سینٹی گریڈ تک جانا متوقع ہے. شدید دھوپ ہے, گرمی ہے, لیکن نہ ہی ضلع انتظامیہ کی جانب سے کہیں ہیٹ اسٹروک کیمپ قائم کیا گیا ہے, نہ ہی گرمی سے افیکٹڈ لوگوں کے لیے کوئی سہولت فراہم کی گئی ہے. اس وقت میں موجود ہوں سکھر سول اسپتال میں. یہاں پر بھی کوئی اسپیشل ڈیسک قائم نہیں کیا گیا. گرمی میں یہ ہونا چاہیے کہ ہر جگہ پہ ہیٹ اسٹروک کی ایک کیمپ لگی جائے. ادھر غریب لوگ آتے ہیں, صرف اس لیے آتے ہیں کہ ہمارا علاج ہو جائے اور ہمارے کو کوئی سہولت مل سکے. نہ ہی سکھر سول اسپتال میں ہیٹ اسٹروک کے حوالے سے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں, نہ ہی ضلع انتظامیہ کی جانب سے شہر کے مختلف علاقوں میں کوئی ہیٹ اسٹروک کیمپ قائم کیے گئے ہیں. جی 326ویں خالصہ جنم دن اور بیساکھی میلے میں شرکت کے بعد بھارتی سکھ یاتری واگا کے راستے واپس بھارت روانہ ہو گئے. سکھ یاتریوں کا کہنا تھا کہ پاکستان کا دورہ ہمیشہ یاد رہے گا. الماز احمد خان کی رپورٹ. 10 روزہ یاترا کے دوران بھارتی سکھ یاتریوں نے بیساکھی میلہ اور 326ویں خالصہ جنم دن کی تقریبات میں شرکت کی. یاتریوں کا کہنا تھا کہ یہاں آ کر پاکستان بارے غلط فہمیاں دور ہو گئیں. پاکستان کے اندر اینٹر کر کے ساری جڑی امیج ہے پاکستان کی بالکل چینج ہو چکی ہے, تے اسی اپنے فرینڈز دی بھی ضرور چینج کران گے. میں خود نال ولاگ شوٹ کیتے آ کہ جے ہور بھی کوئی آن بارے سوچے میرے ولاگس نو دیکھ کے انہاں نو پتہ لگے کہ کتنا پیار مل رہا ہے, کنی کیئر مل رہی ہے. سکھ یاتریوں کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت ڈیفنس پر آنے والے اخراجات کا رخ اپنی عوام کی طرف موڑ دیں تو دونوں ممالک کی ترقی کو کوئی نہیں روک سکے گا. فوج تے اور خرچہ ہوندا ہے, یہی اپنی جنتا چ لگے پیسہ, اپنا بھلا ہو, اپنے بچیاں دا بھلا ہوے, اگاں اپنے ویراں دا بھلا ہوے. بم بنا کے آپ کنے بم بنائے نے, وہ بھی پیسہ پبلک تے لگے, ہر سیکٹر تے لگے, پڑھائی تے لگے بچے. بھارتی سکھ یاتری گردوارہ پنجا صاحب حسن ابدال, گردوارہ ڈیرہ صاحب کرتارپور, گردوارہ جنم استھان ننکانہ صاحب اور گردوارہ ڈیرہ صاحب لاہور سمیت دیگر مذہبی مقامات کی 10 روزہ یاترا کے بعد واپس بھارت روانہ ہو گئے. کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ الماس احمد خان, ARY نیوز لاہور. غیر قانونی مقیم اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو پاکستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد انخلا جاری ہے. 19 اپریل کو 4130 غیر قانونی افغان باشندوں کو وطن واپس روانہ کیا گیا. پاکستان چھوڑنے والے افغان باشندوں کی مجموعی تعداد 9,76,099 ہو گئی ہے. حکومت غیر قانونی, غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کی باعزت افغانستان واپسی یقینی بنا رہی ہے. کسی سے بدسلوکی نہ ہونے کو یقینی بنایا جا رہا ہے. واپس جانے والے افغانوں کو خوراک اور صحت کی بہترین سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں. ہمارے حقوق نہیں دیے جا رہے, ہمیں فصل کا ریٹ چاہیے, آئندہ گندم کاشت نہیں کریں گے. صدر کسان اتحاد خالد کھوکھر کا اعلان. کہتے ہیں وزیر اعظم, وزیر اعلیٰ پنجاب, آرمی چیف اور چیف جسٹس سے اپیل ہے کہ کاشتکار کو بچا لیں.
نہیں دیا جا رہا ہے. ہمیں ہماری فصل کا ریٹ چاہیے. اگلی دفعہ جندم کاشت نہیں ہوگی. کلرک ہڑتال کرتا ہے تو قلم چور ہڑتال کرتا ہے, تاجر کرتا ہے تو شٹر ڈاؤن ہڑتال کرتا ہے, صنعت کار کرتا ہے تو اپنی انڈسٹری بند کرتا ہے. اب ہم خدا کی قسم مجبور ہو گئے ہیں کہ ہم زراعت بند کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے. میں ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں پرائم منسٹر سے, چیف منسٹر سے, آرمی چیف سے, چیف جسٹس سے, خدا کے لیے اس کاشتکار کو بچا لو. ہماری پرسوں میٹنگ ہے جی لاہور میں, اس کے بعد ہم ڈیسائیڈ کریں. پاکستان ڈیری ایسوسی ایشن پی ڈی اے کے وفد نے وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال سے ملاقات کی. احسن اقبال نے ڈیری صنعت کو درپیش چیلنجز خصوصاً پیک شدہ دودھ پر 18% سیل ٹیکس پر نظر ثانی کی حمایت کی. اس موقع پر وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ڈیری اور غذائیت حکومتی ترجیحات میں شامل ہے. پاکستان ڈیری ایسوسی ایشن کے وفد کا کہنا تھا ڈیری کی مکمل صلاحیت کو مروع کار لانے کے لیے ٹیکس اصلاحات کی ضرورت ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ARY نیوز.